اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات آمين. والمسلمين والمسلمات آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات آمين. والمسلمين والمسلمات آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات آمين. والمسلمين والمسلمات آمين. الأحياء منهم والأموات آمين. اللهم اشف المؤمنين والمؤمنات آمين. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك آمين. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك آمين. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك آمين. اے اللہ اپنا ذکر و فکر نصیب فرما آمین. الہی اپنی محبت و معرفت عطا فرما آمین. الہی اپنی راہ میں جینا اور اپنی راہ میں مرنا نصیب فرما آمین. اے اللہ ہم سب کو پکا اور سچا مسلمان بنا دے آمین. ہمیں اچھا انسان بنا دے آمین. الہ العالمین ہمیں قرآن کا طالب علم بنا دے آمین. ہمیں باقاعدگی سے قرآن مجید کی تلاوت نصیب فرما آمین. اس کو سمجھنا نصیب فرما آمین. اس پر عمل نصیب فرما آمین. الہی اس کی تبلیغ کی توفیق عطا فرما آمین. اے اللہ ہم جو ہیں جیسے ہیں تیرے بندے ہیں. الہی ہم سب کو معاف آمین. جان کر کیے انجانے میں کیے چھوٹے بڑے سب گناہوں کو معاف کر. الہی ہم ہر طرح کے شرک سے بدعت سے تیری پناہ میں آتے ہیں. اب تک جو ہو گیا اے اللہ اسے معاف کر. الہی مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق عطا فرما. الہی اس حال میں موت دینا کہ تو ہم سے راضی ہو. الہی مرتے وقت اپنا دیدار نصیب فرما. اس حال میں موت دینا کہ والدین ہم سے راضی ہو. شوہر ہم سے راضی ہو. حقوق العباد ادا کردہ ہو. ہم پر کوئی قرض واجب الادا نہ ہو. الہی اپنی راہ میں شہادت کی موت عطا ہو. اے اللہ اپنی راہ میں قبول فرما. ہمارا جینا ہمارا مرنا اپنی راہ میں قبول فرما. الہی تو کام لینے پہ آتا ہے کہ کیوں کیوں اور بابیلوں سے بھی کام لے لیتا ہے. الہی ہمیں اپنے کام میں لے آ. الہی ہمیں دین کے لیے خالص کر لے. الہی ہمیں اخلاص عطا کرنا. اے اللہ ہمارے ایمان کو اخلاص عطا فرما. الہی ہمارے دلوں کو ایمان کے نور سے منور فرمانا. اے پاک پروردگار ہمیں شرمندہ نہ کرنا. الہی اس دنیا میں بھی عزت عطا فرما. آخرت میں بھی عزت عطا فرما. الہی جنت الفردوس نصیب فرما. الہی وہ جنت عطا فرما جس میں رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ. الہی حوض کوثر کے پینا نصیب فرما. الہی دین کی سمجھ عطا فرما.
دین کا علم عطا فرمائے الہی دین پر چلنا نصیب فرمائے الہی اس کی تبلیغ کی توفیق عطا فرمائے اے پاک پروردگار اے الہ العالمین میں دعا مانگنا نہیں آتا تجھے عطا کرنا تو آتا ہے الہی سب کی حاجات پوری فرمائے سب کی دعائیں قبول فرمائے سب کی پریشانیاں دور فرمائے جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے اے اللہ اس گھر پہ اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے اے اللہ جن کی بیٹیاں بیٹے ہیں اے اللہ انہیں نیک قدردان ساتھی عطا فرمائے جن کے بچے تعلیم حاصل کرنے انہیں دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرمائے اے اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے سچا جاریہ بنا الہی ابو جان کے رتبے بلند فرمائے اے اللہ ہماری اولادوں کو شاگردوں کو دوستوں کو ہمارے لیے سچا جاریہ بنا اے پاک پروردگار ہمیں ان سات لوگوں میں بنا دے جنہیں قیامت کے دن تیرا سایہ نصیب ہوا اے اللہ ہمیں ان سات لوگوں میں بنا دے جنہیں اس دن سایہ نصیب ہوگا جب کوئی سایہ نہیں ہے اے پاک پروردگار اپنے نیک اور مقرب لوگوں میں شامل کرنا الہی ان لوگوں میں شامل فرما دے جن سے رسول پاک ناز کرتے ہیں الہی ان لوگوں میں شامل فرما دے جن کا عرض سے اچھے الفاظ میں نام لیا اے پاک پروردگار اے اللہ پاکستان کے اسلام کا مضبوط تھلا بنا ہمارے وطن کی حفاظت فرما الہی ہمارے وطن میں اسلام کا نفاذ ہو جائے ہمارے وطن میں امن اور خوشحالی عطا اے پاک پروردگار مسلمان جہاں جہاں پریشان ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما اے اللہ ہم سب پہ رحم فرما اے اللہ ہم سب پہ رحم فرما اے پاک پروردگار اے الہ العالمین ہمیں مستجاب الدعوات بنا الہی جس جس بہن بھائی نے جس جس دعا کے لیے کہا ہے الہی سب کی دعائیں قبول فرما الہی ہمیں مستجاب الدعوات بنا دے اے اللہ اپنی راہ کا مجاہد بنا دے اپنی راہ کا سپاہی بنا دے دین کا طالب علم بنا دے مخلوق کے لیے نفع مند بنا دے اے اللہ اپنے پیاروں میں شامل فرما دے اے اللہ ہم جو ہیں جیسے ہیں اے اللہ تو ہمیں ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے اے اللہ تو ہمیں ویسا بنا دے جو تجھے پسند ہے اے پاک پروردگار اے اللہ آخری عمر مدینہ میں نصیب کر الہی جنت البقیع میں قبر عطا فرمائے الہی شہادت کی موت عطا فرمائے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم تب علینا انک انت التواب الرحیم صلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم آمین یا رب العالمین